बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग जिंदगी में कभी भी वो प्यार नहीं पाते जिसकी वो ख्वाहिश रखते हैं? क्यों रिश्ते कभी उनके लिए कारगर साबित नहीं होते, चाहे वो जितनी ही कोशिश क्यों ना करें? आप ऐसा सोचते हैं कि ये बदकिस्मती है, या ये सोचते हैं कि शायद आप में कुछ ऐसी कमी है जिसकी वजह से आप मोहब्बत के हसूल में नाकाम रहते हैं? लेकिन अगर मैं आपको ये बताऊं कि ये कोई बुरी चीज या कोई कर्ज नहीं है, बल्कि इस बात की अलामत है कि अल्लाह आपको किसी चीज से बचा रहा है जिसके बारे आप अभी तक नहीं समझ रहे हैं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हर शख्स एक ही रास्ता और मंजिल के लिए नहीं होता और हर किसी का रास्ता अलग अलग होता है। कुछ लोगों को मोहब्बत, रोमांस और किसी ऐसे रिश्ते से अलग रखा जाता है और उसमें कुदरत की ऐसी गहरी हिकमत होती है जो आम फहम लोग समझ नहीं सकते। और अगर अल्लाह ताला आपसे कोई चीज वापस लेता है तो उसमें बहुत बड़ी हिकमत होती है। हजरत इमाम शाफी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि अगर आपको मालूम हो जाए कि अल्लाह ताला इंसान के मामलात को किस तरह देखता है और हल करता है तो इंसान का दिल अल्लाह के साथ मोहब्बत में पिघल जाए। तो इससे कबल कि आप मोहब्बत में नाकामी को बदकिस्मती समझें या कोई जहनी या जिस्मानी कमी महसूस करें, या आपका दिल शिकस्ता हाल और मायूस व नाउमीद हो जाए, आइए हम एक्सप्लोर करते हैं और पर्दा उठाते हैं उन वजूहात से जिनकी वजह से अल्लाह ताला इंसान को एक अजीम मकसद और मंसूबा के तहत रोमांस, मोहब्बत, इश्क से दूर रखता है। नंबर 1, अल्लाह आपको किसी बुरे और गलत शख्स से बचाना चाहता है। क्या आपने खुद को किसी की मोहब्बत के असीर होते और उसके बहुत करीब होते देखा और ऐसा महसूस हुआ कि आपके लिए वो आपकी दुनिया, जहान और सब कुछ है और बहुत करीब है, लेकिन अचानक हालात खराब होना शुरू हो जाएं और रिश्ता टूट जाए, दूरी कायम हो जाए, तो उस वक्त ऐसा महसूस होता है कि ये बहुत तकलीफ देह है, या आपको अपने साथ ना इंसाफी महसूस होती है, बल्कि अल्लाह रूठा हुआ महसूस होता है। लेकिन अब आप पीछे मुड़कर हालात को देखें और गौर करें तो ये एहसास होगा कि आपका उस शख्स के साथ रहना आपको हमेशा की तकलीफ या परेशानी पहुंचाता। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अगर बार बार आपको किसी काम में नाकामी या मोहब्बत से दूर किया जा रहा है तो ये कोई सजा नहीं, बल्कि ये अल्लाह की तरफ से किसी बड़े मकसद के लिए आपकी हिफाजत करना होता है। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी से बहुत से लोगों को निकाल देता है क्योंकि अल्लाह लतीफ व हबीर है और वो जानता है जो हम नहीं जानते। हमारे मुआशरे के बारे में सोचें, आज भी बहुत से लोग किसी भी शख्सियत की ज़ाहिरी चमक, खूबसूरती देखकर किसी बहरी जहाज की तरह सवार होते हैं और वापसी पर शिकस्ता दिल, धोखा, फरेब, मकारी और रूहानी तौर पर मजहमल यानी तारीख होकर वापस लौटते हैं। बसा औकात अगर आपको कुछ हासिल नहीं होता जिसके आप तलबगार हैं तो उसका मतलब दर हकीकत ये होता है कि अल्लाह आपको किसी ऐसी चीज या इंसान से बचा रहा है जो आपके लिए नुकसानदेह हो। सवाल ये है कि क्या आप अल्लाह पर कामिल तौहीद व ईमान और यकीन महकम रखते हैं, या आप उस चीज के पीछे भागना नहीं छोड़ते जिसे कि अल्लाह आपसे दूर कर रहा है। क्योंकि जितनी जल्दी आप अल्लाह की हिकमत को और फ़ाइल हकीकी के फेल को अपनी ख्वाहिश के मुकाबले में बुलंद तस्लीम करेंगे तो उतनी जल्दी ही आप हकीकी सुकून कल्ब और इत्मीनान महसूस करेंगे। नंबर 2, अल्लाह उन चीज़ों से बचाता है जो ईमान को खराब कर सकती हैं। आज की दुनिया में रिश्तों को आम से खेल के तौर पर देखा जाता है और इस्तेमाल के बाद ज़ाया करने के काबिल समझा जाता है। अक्सर रिश्ते हकीकी वाबस्तगी की बजाय ख्वाहिशात पर सवार होते हैं। लोग फन यानी मज़ा और जिनसी तस्कीन व हवस के लिए रिश्तों में आते हैं और ये भूल जाते हैं कि हर रिश्ता इंसान के दिल में गहरा निशान छोड़ता है, और जब दिल बदकिस्मती से गलत इंसान के साथ वाबस्ता होता है तो उसका अंजाम रूहानी तबाही यानी रूह को अंधेरे में धकेलने के मुतरादिफ होता है। जहां पर अव्वल खुद को तसल्ली देते हैं कि कोई हराम और हलाल नहीं और फिर अपने हकीकी मकसद को भूल जाते हैं। लेकिन इस्लाम में यह वाज़े अहकामात है कि शादी के अलावा किसी जिनसी रिश्ता में इस्तवार होना ना सिर्फ गलत है बल्कि इंसान की रूह के लिए भी तबाही का बाइस है।
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब मर्द और औरत अकेले होते हैं तो वहाँ दूसरा शैतान होता है, मगर बहुत से लोग इस मुकद्दस हदीस मुबारका को संजीदगी से नहीं लेते। वो ये समझते हैं कि जब तक मतलब पूरा हो रहा है, हवस पूरी हो रही है, कुछ खराब नहीं, सब ठीक है। लेकिन गौर करें हमारे इर्द गिर्द क्या वाकयात रोनुमा हो रहे हैं। कितने ही लोग हराम जिनसी ताल्लुकात कायम करने की वजह से रूहानी तौर पर तबाह हो चुके हैं। बहुत से लोग सिर्फ किसी शख्स को खुश करने के लिए अपने इत्मीनान कल्ब को कुर्बान कर चुके हैं, अपनी इज्जत और असमत और यहाँ तक कि अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को भी कुर्बान कर चुके हैं, और सिर्फ एक ऐसे शख्स के लिए जो कभी उनके लिए था ही नहीं। जान रखें कि अगर आपने मोहब्बत के हसूल और ताल्लुक के लिए जदोजहद की हो और नाकामी हो तो दर हकीकत अल्लाह आपके दिल को बुराई और बदअमाली से बचा रहा है, क्योंकि अल्लाह जानता है कि नापाक मोहब्बत इंसान को तबाही की तरफ लेकर जाती है, जबकि सच्ची और हकीकी व दुरुस्त मोहब्बत जो ईमान और अज़म पर कायम होती है वो आपको आपके और अल्लाह के करीब लेकर यकीनन जाएगी। मगर असल इम्तिहान ये है कि क्या आप सब्र करेंगे और अल्लाह पर भरोसा करेंगे, या आप किसी चीज का पीछा करते रहेंगे जिससे वो यानी मालिक हक्को हक्के कार आपको दूर कर रहा है। नंबर 3, जब अल्लाह चाहता है कि आप किसी बड़े और अजीम मकसद पर अपनी तवज्जो मरकूज रखें। आपने कभी गौर किया कि किस तरह कुछ लोग रिश्तों के ख्याल में बेराह होकर मोहब्बत का पीछा करते हैं, बरसों गुजार देते और उस अमल के दौरान खुद को खो देते हैं, जबकि दूसरी जानिब कुछ लोग अजीम मकसद के लिए जिंदगी गुजारते नजर आते हैं। मेरी बहनों और भाइयों, अगर आप ये महसूस करें कि आपकी जिंदगी रोमांस की आतिश से दूर है तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह आपको इस दुनिया की आर्जी खुशी की तलाश में और जज्बात की तकलीफ में मशगूल होकर दुनिया में गुम होने की बजाय अल्लाह आपको अजीम और बुलंद तरीन मकसद के लिए तैयार कर रहा है। ये गहरी और वाज़ेह हकीकत है, क्योंकि एक तरफ तो तमाम लोगों के लिए राहत रोमांस, मगर दूसरी तरफ आपके पास सिर्फ तन्हाई। तो अल्लाह चाहता है कि आप अपने ईमान को मजबूत करें और अपने मकसद हयात मुस्तकबिल की तामीर पर तवज्जो मरकूज करें जो मकसद हक की बुलंदी का हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अपनी तवज्जो आखिरत पर मरकूज रखता है, अल्लाह उनके दिल को सुकून फराहम करता है और उनके मामलात को खुद हल करता है और दुनिया उनके पास आजिज़ी के साथ आती है। लेकिन जो सिर्फ इस दुनिया पर तवज्जो मरकूज करता है, अल्लाह उनकी आंखों में गुर्बत रख देता है और उनका मामला दरहम बरहम कर देता है और उन्हें दुनिया में वही मिलता है जो उनके लिए लिखा गया था। दुनिया की तारीख में नजर डालें, कुछ अजीम लोग जिन्होंने दुनिया को बदल डाला और अपने पीछे अजीम सरमाए को छोड़ा और अपने ईमान को मजबूत रखा, उन्होंने अपनी जिंदगियों को आर्जी रिश्तों के गिर्द नहीं घूमने दिया, बल्कि अपना वक्त काबिल रश्क और बुलंद मकसद के हसूल के लिए वक्फ किया। दुनिया की तकालीफ में सब्र किया, अपने नफ्स का मुकाबला किया, मगर अपने वक्त को अल्लाह के साथ और अपने मकसद के साथ वाबस्ता रखा। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या आप अपना वक्त अपने नफ्स की तस्कीन और रोमांस की तलाश के लिए, हवस की तकमील के लिए जाया कर रहे हैं, या आपका मकसद बुलंद है और इस मकसद में कामयाबी के लिए अपनी तमाम कोशिशें लगा रहे हैं और सब्र और इस्तिकामत के साथ तन्हाई के इन लम्हात को अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत करने, रूहानी बुलंदी और अजीम मकसद के लिए कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि हकीकत ये है कि जब आप अल्लाह को तरजीह देते हैं तो बाकी सब कुछ अपनी दुरुस्त जगह पर आ जाता है। नंबर 4, अपनी ख्वाहिशात का आप पर गलबा होने की बजाय ख्वाहिशात पर काबू पाना सीखें। हकीकत यह है कि इंसान कोई रोबोट नहीं है और हर इंसान में एहसासात, जज्बात और निकाह और रोमांस अल्लाह ने रखा है। इस्लाम हमें अपने इन जज्बात को महरूम करने का नहीं कहता, बल्कि अपने जज्बात को हदूद और अवामिर और नही के मुताबिक काबू करने का हुक्म देता है। तो वही चीज मोमिन को उन लोगों से अलग करती है जो अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं, जबकि ये दुनिया हमें हर ख्वाहिश को पूरा करने की तरफ माइल करती है और इस्लाम हमें अपने जज्बात को काबू में रखने का हुक्म देता है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम फुरकान हमीद में फरमाया,
اور وہ جو اللہ سے ڈرتے رہے اور اپنے نفس کو قابو میں رکھا تو یقیناً جنت ان کی پناہ گاہ ہوگی۔ ایک مضبوط اور کمزور شخص میں فرق یہ ہے کہ کون کس کو قابو میں رکھتا اور ضبط قائم رکھتا ہے۔ یا آپ اپنی خواہشات کو قابو میں رکھتے ہیں یا اپنی خواہشات کے آپ غلام ہیں۔ آج کل کی دنیا میں نہ تو لوگوں کو تزکیہ نفس، مجاہدہ و محاسبہ کا کوئی علم و فہم ہے اور وہ در حقیقت خود کو بے حساب سمجھتے ہیں اور کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پڑھ لینے پر ہی خود کو جنت کا مقیم اور اعلیٰ منصب والا مسلمان سمجھ لیتے ہیں۔ لیکن جان لیں کہ اگر آپ کو صحیح یا غلط کا علم ہے اور آپ اس محاذ پر جد و جہد کر رہے ہیں تو یہ بھی آپ کے ایمان کی دلیل ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو اوامر و نہی کا شعور دیا ہے اور غلط یعنی باطل قوتوں کے ساتھ لڑنے کا شعور دیا ہے تو یقیناً آپ ایک بلند اور دنیا سے مختلف راستے پر گامزن ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ اپنے جذبات و احساسات کو بامعنی اور بلند چیز کی طرف مرکوز رکھیں، کیونکہ اسلامی اور سائنسی تعلیمات کے مطابق خواہشات کی اندھا دھند پیروی کی بجائے نظم و ضبط حقیقی کامیابی کی طرف لے جاتا ہے۔ آپ سے سوال ہے کہ کیا آپ خود کو مضبوط اور روحانی پاکیزہ بنانے کے لیے کوشش کرتے ہیں یا باقی تمام دنیا کی طرح ایک بری چین آف ہیرارکی میں پھنس کر خود کو راکھ اور دھول بنا رہے ہیں؟ نمبر 5، اللہ یہ سکھاتا ہے کہ حقیقی تکمیل اللہ ہی سے وابستہ ہونے پر ہوتی ہے۔ آج کل لوگوں کو بڑی یونیورسٹیز میں بڑے اسکالرز یہ بتاتے ہیں کہ انسان کی تکمیل کسی کے ساتھ ہونے سے ہوتی ہے۔ اگر وہ اکیلے ہوں تو ان کی زندگی میں کمی ہے یا وہ ذہنی مریض، پاگل یا ایگوئزم یعنی تکبر و حسد کا شکار ہیں، اور وہ اگر رشتہ میں ہوں گے تو وہ درست محسوس کریں گے۔ مگر اسلام اور روحانیت ہمیں انتہائی گہرا راز بتاتا ہے کہ حقیقی تکمیل انسانی لوگوں سے نہیں ہوتی بلکہ اللہ کے ساتھ انسان کے تعلق سے ہوتی ہے۔ ہم اپنے طور پر مکمل نہیں ہوتے، ہم اللہ کے محتاج ہیں، ہمیں کمزور اور محتاج پیدا کیا گیا ہے۔ اس بارے حضرت ابن العربی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تصنیف وحدت الوجود کے پارٹ 1 میں انسان کی تخلیق اور مقام کے بارے خوبصورت اور حکمت آموز گفتگو کی ہے اور انسان کو حادث اور ممکن کہا ہے۔ اسی طرح ہمیں ہر معاملہ، وقت اور مقام پر اللہ کے رحم اور امداد کی ضرورت رہتی ہے۔ مگر خرابی یہ ہے کہ بہت سے لوگ ان معاملات کو لوگوں کے ساتھ تعلق بنا کر حل کرنا چاہتے ہیں اور اپنی ضروریات اور امداد لوگوں کو سمجھتے کہ لوگ ان کی پریشانیوں کو حل کریں گے، لیکن در حقیقت وہ حلا جو اللہ نے پر کرنا ہے وہ کوئی انسان پر نہیں کر سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کی خوشنودی کے لیے لوگوں کو ناراض بھی کر دے تو اللہ اس سے راضی ہوگا اور لوگوں کو بھی اس سے راضی کر دے گا، اور جو شخص لوگوں کی خوشنودی کے لیے اللہ سے دور ہوگا، اللہ کو ناراض کرے گا تو اللہ لوگوں کو اس سے ناراض کر دے اور وہ اللہ کی خوشنودی سے بھی محروم رہے گا۔ لہذا اگر آپ تنہا ہیں، محبت آپ کی زندگی میں نہیں، تو یقیناً یہ اس رحمت کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ پہلے آپ اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کریں، کیونکہ دنیا کا تعلق اور محبت چاہے کتنی مضبوط کیوں نہ ہو مگر ہوتی عارضی ہے، مگر وہ محبت جو آپ کو ہرگز نہ تو تنہا چھوڑتی ہے نہ ہی ناکام ہوتی ہے، وہ محبت اللہ کی محبت ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آپ لوگوں سے اپنے ہونے کی تصدیق و تعریف چاہتے ہیں یا آپ اس ذات واحد و لا شریک کا قرب چاہتے ہیں جو تمام جہان کا پیدا کرنے والا مالک الملک ہے؟ اور اگر آپ اللہ کا راستہ اختیار کریں گے تو یقین جانیں ہر چیز اپنے مقررہ وقت پر آپ کی خدمت میں مطیع ہو جائے گی۔ نمبر 6، آپ کو کسی عظیم اور بلند مقصد کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ کبھی اگر آپ سے محبت ناراض نظر آئے اور تعلقات ہمیشہ کارگر ثابت نہ ہوں اور آپ پر تنہائی کا مکمل غلبہ ہو تو یہ آپ کو رد کرنا یا قدرت کی ناراضگی نہیں بلکہ آپ کو عظیم مقصد کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ اللہ بہت سی چیزوں کو آپ سے دور کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو محروم کر دیا گیا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایک بلند مقصد حیات اور منزل کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔
رہا ہے، کیونکہ لوہے کو صورت اعلیٰ بنانے سے پہلے خوب جلایا جاتا ہے، کوٹا جاتا ہے۔ آگ کی تپش کے بعد ہی لوہا کارآمد اور دنیا کے لیے قابل رشک بنتا ہے۔ تو یقیناً یہ ہوتا ہے کہ آپ کے دل اور روح کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کا امتحان لیا جا رہا ہے، یا یہ کہ آپ ایسے مشن یعنی مقصد کے لیے مقرر ہیں جو پوری توجہ درکار کر رہا ہے، اور اس لیے اللہ آپ کو شور و غل یعنی ڈسٹریکشن سے دور کر رہا ہے، اور آپ کو ایک خاص مقررہ وقت پر وہ مقام و رحمت عطا کی جائے گی یا آپ سے کام لیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کسی کا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ اچھے اور برے دونوں چیزوں کا یقین نہ کرے، اور یہ یقین نہ رکھے کہ جو چیز اس کے پاس آئی تھی وہ ہر حال میں، اور جو اس سے دور ہو گیا وہ اس کے لیے کبھی بنا ہی نہیں تھا۔ آپ دنیا میں بہت سے اسکالرز، اولیاء کرام، صوفیاء کرام، عارفین و زاہدین اور عظیم لیڈرز کی زندگیوں پر ذرا نظر کریں تو سامنے یہ آتا ہے کہ ان کی زندگیاں رومانس اور عارضی عشق و محبت سے خالی اور بہت دور تھیں، مگر وہ بے لوث انداز میں اپنے مقصد کی تکمیل سے وابستہ رہے، اور اللہ نے ان کو وہ مقام و مرتبہ اور درجات دیے جو کوئی بھی دنیا سے وابستہ تعلق عطا نہیں کر سکتا تھا۔ تو اگر آپ یہ سمجھیں کہ اللہ آپ کو محبت، رومانس سے دور کر رہا ہے، تو اپنی ذات سے، اپنے دل سے سوال کریں کہ کیا اللہ آپ کو کسی بڑے مقصد کے لیے تیار تو نہیں کر رہا، یا آپ کا امتحان صبر ہے، یا آپ کو اللہ کے کام کے لیے چنا گیا ہے، یا کوئی ایسا سبق کہ جو آپ کی مکمل زندگی کو بدل دے، کیونکہ آخر کار جو اللہ کی تدبیر پر بھروسہ کرتا ہے فتح اس ہی کی ہوتی ہے۔ نمبر 7، جب صبر آپ کا امتحان ہوتا ہے۔ زندگی میں کچھ بھی بغیر مقصد کے نہیں ہوتا۔ اگر قدرت آپ سے محبت کو دور رکھتی ہے تو یہ حادثاتی طور پر نہیں، بلکہ یہ ایک امتحان ہے صبر کا، اعتماد کا، اور اپنی خواہشات کو اللہ کی رضا اور اس احکم الحاکمین کے حکم کے سامنے سر تسلیم ہم کرنے کی صلاحیت کا۔ بہت سے لوگ اس امتحان میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ وہ لوگ تنہائی کی رحمت کو اپنے سے دور دھکیل کر ان رشتوں کی طرف دوڑے جاتے ہیں جو اللہ کو پسند بھی ہے یا نہیں، اور اپنی روح کو مزحمل کر کے جلی ہوئی راہ کا ڈھیر بن جاتے ہیں۔ مگر صبر کرنے والے وہ ہیں جو احکم الحاکمین کے حکم کو مکمل ترجیح دیتے اور اس تقدیر کو اللہ کی بھیجی ہوئی سمجھ کر صبر و شکر کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو صبر کرتا ہے تو اللہ اس کو صبر عطا کرتا ہے، اور صبر سے بڑا خوبصورت اور وسیع تحفہ دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ صبر کا مطلب انتظار کرنا نہیں بلکہ اللہ کے منصوبہ پر یقین کرنا ہے، اس بات کا یقین کہ جو آپ کے مقدر میں حکم ہو چکا ہے وہ اپنے وقت پر آپ کو ضرور مل کر رہے گا، اور اس بات کا یقین کہ اللہ نے جو واپس لیا ہے وہ یقیناً آپ کے حق میں بہتر نہ تھا، کیونکہ جو اللہ جانتا ہے وہ ہم نہیں جان سکتے۔ لہٰذا آپ خود سے سوال کریں کہ آپ کی تنہائی، اکیلا پن آپ کو پریشان اور مایوس کر رہا ہے، یا آپ اسے اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ آخر کار آپ جو کچھ بھی برداشت کریں گے وہ آگے جا کر آپ کا سامان زیست اور راحت ہوگا، اور آپ یقیناً مایوس نہیں ہوں گے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، اگر محبت، رومانس اور کوئی تعلق آپ سے ہر بار دور ہو جاتا ہے تو یہ کوئی سزا نہیں بلکہ یہ اللہ کے بلند منصوبہ اور آپ کی بلند منزل مقصود علیین کا حصہ ہے کہ اللہ آپ کو تیار کر رہا ہے مقصد کے لیے، یا آپ کے ایمان توحید کو مضبوط کیا جا رہا ہے۔ اللہ کوئی بھی چیز کو بغیر مقصد کے دور نہیں کرتا۔ آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس فانی چیز کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں جو اللہ آپ سے دور کر رہا ہے، یا آپ اللہ کے مقصد، وقت اور حکم پر مکمل اطمینان سے یقین رکھتے ہیں؟ خود پر غور کریں کہ کیا میں صبر کرتا ہوں اس حکمت پر جو مجھ سے کوئی چیز واپس لیتی ہے، یا میں اس کے پیچھے اپنی مرضی اور بغیر وجہ کے بھاگتا رہتا ہوں؟ کیا میں وہ محبت چاہتا ہوں جو اللہ کی خوشنودی کا باعث ہو، یا میں اپنی فانی خواہشات کی پیروی کر رہا ہوں؟ اور کیا اگر مجھے اللہ کے سامنے کھڑا کر دیا جائے تو کیا میں اپنی خواہشات کی وجہ سے اللہ کے سامنے پیش ہونے کے قابل
بھی ہوں تو اس بارے ایک دعا ضرور کریں کہ یا اللہ مجھے صبر عطا کر جو میں نہیں جانتا، اور شکر عطا فرما اس کا جو تو جانتا ہے اور میرے لیے طے کر چکا ہے۔ اگر یہ پیغام آپ کو پسند آیا تو کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ آپ کے الفاظ کسی تلاش حق کے مسافر، ضرورت مند کے لیے رہنمائی کا سبب بن سکتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور لائک کریں، کیونکہ یہ بالکل مشکل نہیں مگر یہ ہماری مدد و امداد کرے گا۔ اے اللہ، اے مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے رب، ہمارے دل کو ایمان پر ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ، ہمیں دنیا کی بھلائی عطا فرما اور آخرت کی بھلائی عطا فرما، اور آگ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھنا۔